بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسي الكرم مولاي. دائما ابدا على بيبيك خير الخلق كله. امام شرف الدين بصيري رحمه الله عليه کیا کہتے ہیں آپ فرماتے ہیں يا رب بالمصطفی، اے مصطفی کریم کے رب، بلغ مقاصدنا، میری جمی حاجتوں کو، تمام حاجتوں کو پوری فرما، وقفل لنا، میری مغفرت فرما، ما مدایا واسی الکرم، اے وسیع کرم کرنے والے میری مغفرت فرما. اس کا ترجمہ پھر کہتا ہے یا اکرام الخلق مالی من آلو زبیه، یا اکرام الخلق مالی من آلو زبیه، سیواک اندعون للحادث الامام مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كله. جو جتنی آواز سے پڑھا رب کریم اس کے نصیبوں کو اتنا بلند فرمائے گا. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عقل من الأحوال مقتهم مولاي وسلم دائما ابدا على ان يا ابي بكر وان امرا ثم الرضا ان يا ابي بكر وان امرا وان علي وأن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. امام شرف الدین بصیری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سمر رضا ان ابی بکر ون عمر، اللہ کریم ابو بکر سے بھی راضی ہے، اللہ کریم عمر سے بھی راضی ہے. پھر فرمایا ون علی ون عثمان ذل کرم ہے، اللہ علی سے بھی راضی ہے، اللہ عثمان سے بھی راضی ہے. یعنی چاروں پر اللہ نے کرم کیا. جو قرآن کی آیت ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، میں ان سے راضی ہوں یہ مجھ سے راضی ہیں. تو امام شرف الدین بصیری رحمت اللہ علیہ کا قصیدہ بردہ شریف ہے، آپ اپنے گھر میں پڑھوایا کریں، کبھی کسی پریشانی میں آ جائیں اپنے گھر میں پڑھوائیں اسے، اپنی ویڈیو کے اندر ایک کر لیں، بلند آواز سے گھر میں پڑھا کریں، اور آپ کے گھر میں کوئی معاملات ہو جائیں تو سورہ رحمان اور سورۃ البقرہ، سورۃ الرحمان اور سورۃ البقرہ کی تلاوت کر کے گھر میں سنا کریں، آپ کے مسائل گھر کے خود بخود ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. انشاءاللہ.